Thank you.
होता है बेहुदी में सबब नहीं गालिब بے خودی بے سبب نہیں غالب بے خودی بے سبب نہیں غالب کچھ تو ہے جس کی پردہداری ہے کچھ تو ہے جیسے کی پردہداری ہے سینہ جو آئے زخم کاری ہے پھر کچھ سے دل بے قرار کچھ سے دل کو بے قرار بہت بہت شکریہ تھینک یو چاہے جس دم میں گیا وقت نہیں ہوں کہ پھر آ بھی نہ سکوں آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک آہ کو چاہیے آہ کو چاہیے آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک کون جیتا ہے تیری کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک آہ کو چاہیے فرمائے
ہم نے مانا کہ تغافل نہ کرو گے لیکن ہم نے مانا کہ تغافل نہ کرو خبر ہونے تک پاک ہو جائیں گے ہم تم کو خبر ہونے تک کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک آہ کو جاگیے ایک عمر اثر ہونے تک عاشقی صبر طلب وار تمنا بتا تمنا بتا تمنا بتا عاشقی صبر طلب اور تمنا بیتاب عاشقی صبر طلب اور تمنا بیتاب دل کا کیا رنگ کروں جگر ہونے تک دل کا کیا رنگ کروں خون جگر ہونے تک کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک آہ کو ایک عمر اثر ہونے تک آہ کو جاگیے ایک عمر اثر ہونے تک آہ کو خور سے ہے شبنم کو فنا کی تالی
مرتب خرس ہے مرتب خرس ہے مرتب خرس ہے مرتب خرس ہے شبنم فنا کی تعلیم مرتبہ کل سے شبنم کو فنا کی تعلیم مرتبہ کل سے شبنم کو فنا کی تعلیم برتب خرد ہے شبنم کو فنا کی تعلیم برتب خرد ہے شبنم کو فنا کی تعلیم ہم بھی ہیں ایک عنایت کی نظر ہونے تک ہم بھی ہیں ایک عنایت کی خبر ہونے تک کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک آہ کو بہت بہت شکریہ لینا تھا تجھے ہوا کیا ہے بہت اچھے کہتے کہ غالب کا ہے انداز بیان درد کی دوا کیا ہے آخر اس درد کی دوا کیا ہے دل نادا تجھے ہوا جو عالم دیکھ رہے تھے اس کی عکاسی شیر کرتا ہے ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار ہم ہیں مشتاق اور وہ
در ہم ہے مشتا ہم ہے مشتا اور وہ بیزار ہم ہے مشتا ماجرا کیا ہے یا الہی یہ ماجرا کیا ہے آخر اس درد کی دوا کیا ہے دل نازا دل نادان
تجھے ہوا کیا ہے جبکہ تجھ بن نہیں کوئی موجود جبکہ تجھ بن نہیں کوئی موجود جبکہ تجھ بن نہیں کوئی موجود جبکہ تجھ بن ہنگامہ صدا کیا ہے پھر یہ ہنگامہ صدا کیا ہے آخر اس درد کی دوا کیا ہے دل نادا Yeah.